عليه وآله وسلم: إني تارك فيكم الثقلين كتاب الله وإدرتي أهل بيتي، لبيك يا حسين. تلافی ہے یا حسین، گر بھول چوک ہو تو معافی ہے یا حسین، ہر لا دوا علاج میں شافی ہے یا حسین، دشمن کی موت کے لیے کافی ہے یا حسین، لبیک یا حسین. قدم رہنا، ہمت نہ ہارنا، میدان میں ڈٹے رہنا، اس فرعون کے مقابلے میں سر نہ جھکانا، اس لیے کہ یہ سرزمین اللہ کی ہے اور اللہ نے جسے اس کا وارث بنانا ہے وہ اس کے اپنے خاص بندے ہوں گے، اور بالآخر وہ وقت آئے گا متقین اور مظلومین اٹھ کھڑے ہوں گے اور ان ظالموں اور فرعونوں کا سر قلم کر ڈالیں گے. بتا چلو کہ ظلم جور کی
ਨਾ